आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिल हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए, यानी कि हम पहला कोर्स कर रहे हैं, लेवल 1 कर रहे हैं और इसको हम नमाज का तर्जमा इसमें अल्हम्दुलिल्लाह सीख रहे हैं। आज हम सबक नंबर 11 पढ़ने जा रहे हैं। जो हमारा कोर्स था वो 20 लेसन पर है, लेकिन हमने 11वां लेसन आज पढ़ रहे हैं और आज हमारा यूं समझ लें मिड मिड हो जाएगा, दरमियान आ जाएगा। तो नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह मंडे वाले दिन रिवीजन होगी। लेसन नंबर 1 से लेके 1 से लेके 11 तक ए बी दोनों पार्ट होंगे, उसकी रिवाइज करवाया जाएगा। और आज ही के दिन बुध वाले दिन आपका मिड क्विज होगा। ये आपको इन्फॉर्मेशन दी जा रही है, मजीद इसको बताते हैं। तो आज अल्लाह के फजल से जो हमने ये कुरान सीखने का, ये कोर्स करने का सिलसिला स्टार्ट किया था, इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हम नमाज का तर्जमा बिल्कुल मुकम्मल कर चुके हैं। कंप्लीट नमाज का तर्जमा हम सीख चुके हैं। अब हम जो सिलसिला शुरू करेंगे वो सूरतों का सिलसिला शुरू करेंगे। आज हम सूरह इखलास को देखेंगे। आप लोगों को सब अल्हम्दुलिल्लाह सूरह इखलास आती है, आप लोग माशाल्लाह अच्छे तरीके से उसको समझते हैं, लेकिन इंशाल्लाह आज जो बातें उसके मुतल्लिक बताई जाएंगी शायद आपको ना पता। उसको इंशाल्लाह दिल के साथ तसल्ली के साथ बैठिएगा। इसी तरह हमने जो ग्रामर के अंदर अस्मा पढ़ने शुरू किए थे उसको कंप्लीट किया, हरूफ हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम अफ़ाल यानी कि वर्ब फेल को देख रहे हैं, उसके अंदर भी हम माजी का जो है उसको कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, जब हम उसके बाद आएंगे फिर इंशाल्लाह मुदारे देखेंगे, फेल अमर व नहीं वगैरह देखेंगे। इस तरीके से इंशाल्लाह आगे हम पढ़ते जाएंगे अल्लाह की तौफीक से। सबसे बड़ी बात यह है कि अल्लाह ताला ने आप लोगों का इंतखाब किया है। देखो हजारों क्लासों हजारों लोग होंगे, लेकिन आप यू आर द चूजन। अल्लाह ताला ने आपका इंतखाब किया कि आप इसको सीख रहे हैं। आपने यकीनन वीडियो देखी, नहीं देखी तो देख लीजिएगा। अच्छा, ये कुछ इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन है। कुछ लोग एक्चुअली वीडियो देखते हैं क्योंकि क्विज़ेस माशाल्लाह ज़्यादा कर रहे हैं जो होमवर्क है, तो ये अनाउंसमेंट रिकॉर्ड हम करना चाह रहे हैं ताकि आपको भी पता चल जाए। जो बाज़ लोग किसी मजबूरी की वजह से क्लास नहीं लेते और वो वीडियो देख कर करते हैं, तो उनके लिए भी ये इंफॉर्मेशन थोड़ी सी उनको मिल जाए। आमिर खान के जी इम्पोर्टेंट सबसे पहले ये है कि जी इंशाल्लाह नेक्स्ट मंडे 2 जून को आपकी रिवीजन होगी। रिवीजन होगी 1 से लेके 11 तक, और टाइम होगा आपका 9 बजे से लेकर 10 बजे तक। ठीक है, उसके बाद 10 बजे के बाद आपको क्विज के बारे में इंशाल्लाह बताएंगे। क्विज कैसा होगा, किस तरीके से आपने अटेम्प्ट करना होगा। 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, फिर आपके आंसर क्वेश्चन में इंशाल्लाह हम देंगे। ठीक है जी। मिड क्विज जो है वो आपको, अच्छा ये ट्यूसडे था, ये थर्सडे लिखा गया जी, सॉरी। आगे भी मैंने कॉपी पेस्ट ही किए हुए हैं। ये ट्यूसडे है जून 3 को। ठीक है, जून 3 ट्यूसडे को ये आपका मिड क्विज होगा। टाइम उसके अंदर यही होता है मोस्टली जो हम क्लास का टाइम होते हैं, लेकिन इसके लिए 1 घंटे के बजाय हम आप इस तरह करेंगे कि जो टाइम है वो 8 से 10 आपको दे देंगे। ठीक है, बेसिकली तो 9 से 10 होता है, लेकिन 8 से 10 आपको उसका टाइम दे दिया जाएगा। ठीक है जी, इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट मंडे को आपकी रिवाइज हम करवाएंगे और उस वेरी नेक्स्ट डे आपका क्विज हो जाएगा जी। पिछले असबाब जो हमने पढ़े हैं उससे थोड़े से सवालात को ले लेते हैं, जरा जल्दी से क्विकली चैट बॉक्स में लिखें ताकि आपकी अच्छी तरीके से रिवीजन हो जाए। और दौलीन का मीनिंग्स क्या है? भटके हुए या जिन पर गजब हुआ। अब आप देखते हैं इसमें से मगदूब थे जिन पे गजब हुआ था ना, याद रखिएगा, भटके हुए। अल फलाह, क्या है जी अल फलाह? कामयाबी, बिल्कुल। मैं भी शब्द ने लिखा जी बी। ठीक है जी। आती ना, 2 टुकड़े आती
اور نہ دے ہمیں. بالکل ٹھیک ہے سسٹر نوزت. اور سسٹر یہ ہماری ہے ریاض. جی آج کا سبق سورہ اخلاص کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں. گرامر کے اندر فعل ماضی دارابا سمیا علیما عاملہ انشاءاللہ نکات تعلیم میں بڑا زبردست ہے. 16 الفاظ ہم سیکھیں گے جو قرآن پاک کے اندر کتنے 1986 مرتبہ ہے. یہ 16 ورڈ قرآن پاک میں 1966 ٹائمز قرآن پاک میں آئیں گے. آج کا جب ہم لیسن ختم کریں گے تو سبق نمبر 11 ختم کریں گے. ہم 131 الفاظ کو سیکھ جائیں گے. ٹوٹل ہم نے کتنے سیکھنے ہیں 232. تقریباً 101 الفاظ رہ جائیں گے. یہ 131 الفاظ قرآن پاک کے اندر 30,797 بار قرآن پاک میں آئیں گے. ہم نے سیکھنے کتنے ہیں 41,111. اب ہم تھوڑا سا انٹروڈکشن دیکھتے ہیں, تعارف دیکھتے ہیں سورہ اخلاص کا. یہ ابتدائی مکی سورہ میں سے ہے. بہت چھوٹی اور لیکن بہت اہم سورت ہے. نماز میں اس کو صرف اس نیت سے مت پڑھیے کہ چھوٹی ہے, بلکہ اس کی اہمیت انشاءاللہ آج آپ کو پتہ چلے اس کو سامنے رکھتے ہوئے پڑھیے. ٹھیک ہے, وہ کیا ہے نام اس کا کیا ہے جی, تعارف اس کا دیکھو نام اخلاص, یعنی جو کوئی سمجھ کر پڑھے اور اس پر ایمان لائے تو اس کا عقیدہ خالص ہو جائے گا. سمجھنا پھر ایمان لانا ہے تو عقیدہ آپ کا خالص ہو جائے گا. لوگوں کے سوال کے جواب میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس معبود کی عبادت کی طرف بلاتے تھے. یہ سورہ ایک تہائی قرآن کے برابر ہے. ابو درداء رضی اللہ عنہ سے بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ان کی حدیث مبارکہ ہے, کیا تم میں سے کوئی ایک رات میں قرآن کا تیسرا حصہ پڑھنے سے عاجز ہے؟ صحابہ کرام کہنے لگے قرآن کا تیسرا حصہ کس طرح پڑھا جائے گا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل هو اللہ احد قرآن کے تیسرے حصے کے برابر ہے. دیکھیں کتنی زبردست بات ہے, چھوٹی سی سورہ آپ پڑھیں کتنا زبردست اس کا ثواب آپ کو ملتا ہے, لیکن سمجھ کر اور ایمان کے ساتھ. اس سورہ کو آخری 2 صورتوں کے ساتھ وہ بھی انشاءاللہ ہم اس کورس میں پڑھیں گے. ہر فرض نماز کے بعد ایک بار, مغرب اور فجر کے بعد 3 بار پڑھنا سنت ہے. 3 بار پڑھنا سنت ہے, تو لہٰذا کوشش کیجئے فجر اور مغرب کے بعد 3 بار پڑھیں اور ہر نماز کے بعد ایک بار. ہم کو کس کی عبادت کرنی چاہیے یا معبود کون ہو سکتا ہے, اس کا بہترین جواب ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے جی, اس کا بہترین جواب ہے کہ ہم نے عبادت کس کی کرنی ہے, معبود ہمارا کون. یہ تھوڑا سا میں انٹروڈکشن کروا دیے, تعارف کروا دیے, اسی کے متعلق 2-3 سوالات ہیں, ذرا دیکھیے گا. توحید کا تصور پیش کرنے کے لیے بہترین صورت, جی لکھیے گا ذرا چیٹ باکس میں. بالکل ٹھیک ہے جی, بالکل ٹھیک ہے. چلیں جزاک اللہ جی. اب ذرا چیٹ باکس کو رکیے گا, رک جائیے گا جی. ہم آگے بڑھتے ہیں تاکہ سورہ کو دیکھ سکیں, جس کو پہلے سنتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. جی اب انشاءاللہ ہم اس کو ایک لفظ کو ایک ورڈ کو دیکھیں گے. کل کہہ دیجئے, ہوا ہم نے پڑھا, ہوا اللہ, ہوا وہ اللہ, اللہ کا پتہ ہے, احد ایک. کل جی ذرا دیکھیے گا اس کو. یہ کل قرآن پاک کے اندر 332 مرتبہ آیا ہے. آپ کہہ دیجئے, اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے کہ آپ کہہ دیجئے. یہ کل کی تھوڑا سا میں آپ کو اس کے بارے میں بتا دوں. یہ کل جو ہے, ابھی میں نے پیچھے بھی کوئی بات چیت ہم کرتے آئے ہیں جی, یہ فیل ہوگا فلاں ہوگا, اس طرح کی چیزیں کرتے آئے ہیں. تو کل کیا ہے؟ کل فعل امر ہے, ابھی آگے جا کے پڑھیں گے, لیکن یہ والا جو فعل ہے انشاءاللہ نیکسٹ کورس میں پڑھیں گے. کل کہہ دیجیے, آرڈر ہو رہا ہے نا, حکم دیا جا رہا ہے.
کالا اس کا فعل ماضی ہے، اس نے کہا، کالو ان سب نے کہا، یہ 530 مرتبہ 232 مرتبہ یہ الفاظ آئے ہوئے ہیں. تو یہ کالا اس نے کہا، کالو ان سب نے کہا، یہ ماضی کا صیغہ ہے جیسے بھی آپ لوگ پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے فعل فعلو، تو اسی طرح کالا کالو، کالا کالو، کلتا کلتو، یہ برا انشاءاللہ آگے جا کے ٹیبل کریں گے. ہوا کا مطلب آپ پڑھ چکے ہیں، وہ اللہ اللہ، احد ایک، واحد اکیلا. اس کے معنی، ایک کے معنی میں یہ لفظ صرف اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس کو دیکھتے ہیں جی اسباق. اب اللہ تعالیٰ ذات میں ایک، ذات میں ایک، اللہ ایک ہے، اکیلا ہے. اس کا ماں باپ بھی کوئی نہیں، بھائی بہن کوئی نہیں، بیٹا بیٹی کوئی بھی نہیں ہے، وہ صرف اونلی ون. صفات میں ایک، اللہ اپنی صفات میں، یعنی اس کی صفات والا کوئی نہیں ہے. مثلا کوئی غائب کو نہیں جانتا، کوئی اس جیسا سن نہیں سکتا، دیکھ نہیں سکتا، مدد نہیں کر سکتا وغیرہ. اب اس ذرا غور کیجئے گا، پہلی ہم نے بات کی ہے ذات کی، دوسری ہم کر رہے ہیں صفات کی، تیسری کر رہے ہیں حقوق، اور چوتھی اختیارات. حقوق میں وہ ایک ہے، پوجا، پرستش، عبادت صرف اللہ کے حق میں، رکوع، سجدہ، دعا وغیرہ صرف اللہ ہی کو کرنے چاہیے. اب اختیارات، طاقت میں بھی اللہ ایک ہے، اللہ کے اختیارات میں کوئی شریک نہیں ہے. یعنی جب اس نے کہا کہ شراب حرام ہے تو حرام ہے، کوئی مائی کا لال اس کو حلال نہیں کر سکتا. کسی چیز کے حلال اور حرام کے قانون بنانے میں، موت و حیات کے فیصلے وغیرہ میں بھی کوئی شریک نہیں ہے. تو یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ 4 چیزوں میں یکتا ہے. کس کس میں؟ ذات میں، صفات میں، حقوق میں، اختیارات یعنی طاقت میں. اختیارات بھی کہہ سکتے ہیں اس کو، طاقت بھی کہہ سکتے ہیں. اب ذرا جائزہ لیجئے، اللہ ہی صرف بندگی کا مستحق ہے، لیکن کتنی بار ہم نفس کی بندگی ہیں، نفس کی بندگی کیا، کتنی بار ہم شیطان کی اطاعت کی ہے. اللہ سے دعا کیجیے اللہ ہمیں صرف اور صرف اسی اللہ کی عبادت کی توفیق دے. نفس کی بندگی اور شیطان کے اطاعت سے نکلنے کے لیے ہم نے منصوبہ بنانا ہے. اس طرح صرف اللہ کی بندگی کرنے کے لیے اور توحید پر جمع رہنے کے لیے پلان بنائیے، اور تو توفیق کی دعا کرتے رہو. کل یعنی تبلیغ کیجئے، ہمیں بھی تبلیغ کرنا ہے، حکمت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، بہترین انداز میں، جیسے ہمارے اور آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. تبلیغ سختی سے نہیں کر سکتے، کسی کو آپ زبردستی نہیں کہہ سکتے. تو ہمیشہ اس میں کیا ہوگا؟ پیار ہوگا، اخلاص ہوگا، محبت ہوگی، تبھی وہ اس کے اندر آئیں گے. اللہ وہ لکھیے، پڑھیے، سوچیے، تصور اور احساس کے ساتھ ہینڈ ریز کیجئے، تاکہ ہم آپ کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو انوالو کریں. آپ پڑھیے، کل کہہ دیجئے، ہوا وہ اللہ اللہ احد ایک ہے. چلیں سسٹر، ایک دو سے کرواتے پھر آگے بھی کروائیں گے. سسٹر عظما رحمان نے سب سے پہلے ہینڈ ریز کیا. جی میری پیاری بہن. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. قل کہہ دیجئے، ہوا وہ اللہ اللہ احد ایک ہے. جی سسٹر نرگس کو سر. قل کہہ دیجئے، ہوا وہ اللہ اللہ احد ایک ہے. ٹھیک ہو گیا. اب باقی لوگ جو ہے نا، وہ ذرا چیٹ باکس میں لکھیے. توحید کے عام پہلو، ایک سے زائد جواب ہو سکتے ہیں، یا بھی میں نے فنگرز پہ بھی بتایا، سمجھایا. ذات میں، حقوق میں، صفات، طاقت یا اختیارات میں اللہ کے ایک ہے. بالکل ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ کافی لوگ لکھ چکے ہیں جی. نیکسٹ سوال ہے جی، اگر میں شیطان کے سنتا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شیطان کی عبادت کرتا ہوں، شیطان سے نفرت کرتا ہوں، شیطان کے خلاف ہوں، شیطان پر کنٹرول ہے. جی بالکل ٹھیک ہے جی، اے ٹھیک ہوگا جی. اللہ آگے پڑھتے ہیں ہم ذرا چیٹ باکس کی. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز. صمد کیا ہوتا ہے جی؟ بے نیاز.
اب اس کو ساتھ ساتھ پہچانتے بھی جائے. ال لگا ہوا ہے، یہ کیا ہے؟ اسم. جب اللہ آ جائے تو کیا ہو جائے؟ اسم. اللہ سمت اللہ بے نیاز ہے، بے نیاز، سب اس کے محتاج ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں. ٹھیک ہے، اللہ سمت کو دیکھیے جی، سب اس کے محتاج ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں. یہ ایرو اگر آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ اس طرح ایرو جا رہے ہیں، یعنی سب اللہ کے محتاج ہیں، تو اللہ کسی کا محتاج نہیں. ٹھیک ہو، یہ دیکھتے ہیں جس کو اللہ سمجھ یعنی بے نیاز، یعنی اس کو کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہے. اس کو نہ نیند آتی ہے، نہ اونگ آتی ہے، نہ وہ تھکتا ہے، اور نہ اس کو کسی چیز کی طلب ہوتی ہے. تصور کیجئے، سوچئے، غور کیجئے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کروڑوں انسانوں اور بے شمار مخلوقات کی ضرورتوں کو پورا کر رہا ہے. اس طرح اللہ کی عظمت کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس آیت کو پڑھنا ہے. یہ دعا بھی کر سکتے ہیں، اللہ تو میری ضرورتوں کو پورا کرتا رہا ہے، آگے بھی کرے گا، تو اے اللہ مجھے تو صرف اور صرف اپنا محتاج بنا، کسی کا محتاج نہ بنا. تو ہمیشہ اللہ سے دعا کریں گے جی. ٹھیک ہے، ہم اللہ کے محتاج ہیں، اللہ کسی کا محتاج نہیں. جی سسٹر انیس فاطمہ انمیوٹ کیجیے اور پڑھیے. اللہ اللہ سمت بے نیاز. اللہ اللہ الصمد بے نیاز ہے. ٹھیک ہے جی سسٹر شہانہ ناز آپ بھی پڑھ دیجیے. اللہ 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 الصمد بے نیاز ہے. ٹھیک ہے جی سسٹر نزت یاسمین. اللہ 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 صمد بے نیاز ہے. جزاک اللہ جی. چلیں باقی لوگ ذرا چیٹ باکس میں الصمد کا مطلب کیا ہے جی؟ بے نیاز. بالکل ٹھیک ہے جی، ماشاء اللہ جی. چلیں آگے بڑھتے ہیں. لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا ہے اور نہ وہ جنا گیا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ جو ورڈ ہے نا لم اور اچھا سر یالد اور یولد، ان کو تھوڑا سا آپ نے غور کرنا. لم کا مطلب ہوتا ہے جی ڈیڈ ناٹ، ڈیڈ ناٹ، اور لن کا مطلب ہوتا ہے ول ناٹ. ٹھیک ہے، ڈیڈ ناٹ ول ناٹ، یعنی کہ یہ ماضی اور یہ کیا جی مضارع. ٹھیک ہے، ان دونوں ورڈ کو یاد رکھیے گا. یہ دیکھیے یہ کتنی بار قرآن پاک میں آئے ہیں جی. لم کا مطلب ہوتا ہے نہیں. یالد اس نے جنا، یالد، یولد وہ جنا گیا، یالد اس نے جنا. جیسے والد، والدہ، والدین، اولاد، ولادت، میلاد وغیرہ. ولم یولد، واو کا مطلب پتہ ہے جی آپ کو، اور لم کا مطلب نہ ہی کہہ لیں پر نہ بھی کہہ لیں تب بھی ہے. یولد وہ جنا گیا. ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا انشاءاللہ آپ آگے جا کے پڑھیں گے کہ یو کس طرح آیا ہوا ہے، پیش کیسے آئی ہے، کس طرح ہوا ہے، تو انشاءاللہ یہ آگے جا کے اس کو آپ تھورلی اس کو پڑھ لیں گے. چلیے بتا بھی دیجیے. یالد اس نے جنا ایکٹیو وائز، یولد وہ جنا گیا پیسو وائز. یالد اس نے جنا، یولد وہ جنا گیا. ایکٹیو وائز اور پیسو وائز اگر کسی کو پتا ہے، فعل مجہول اور ایک کیا کہتے ہیں، چلیں میرے ابھی ذہن میں دیکھتے ہیں جی. نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کی اولاد ہے. جب انسان تھک جاتا ہے تو بچے اس کا دل بہلاتے ہیں. جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو بچے اس کا سہارا بنتے ہیں. جب انسان مر جاتا ہے تو بچے اس کا نام اور نام وغیرہ جاری رکھتے ہیں، کام نام وغیرہ اس کا جاری. اللہ تعالیٰ ان ساری کمزوریوں سے پاک ہے. وہ تھکتا نہیں، وہ بور نہیں ہوتا، نہ وہ بوڑھا ہوتا ہے، وہ ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے گا. اس لیے اس کا نہ کوئی باپ ہے نہ ماں ہے، وہ ہمیشہ رہے گا. اس لیے اس کو کوئی اولاد کی ضرورت بھی نہیں ہے. اس آیت کو پڑھتے ہوئے اس پیغام کو 150 کروڑ 150 کروڑ عیسائیوں تک پہنچانے کی ذمہ داری کو محسوس کیجئے. جو یہ غلط عقیدہ رکھیں گے عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، تو اللہ نے تو نہ کسی کو جنا ہے نہ وہ جنا گیا ہے. تو جو لوگ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، تو ایسا
ہرگز نہیں۔ تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ ہم پریکٹس کریں گے۔ لم یلد، نہ اس نے کسی کو جنا، ولم یولد، اور نہ وہ جنا گیا۔ جی بردر طارق۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم بسم اللہ السلام۔ الرحمن الرحیم۔ لم یلد، نہ اس نے کسی کو جنا، ولم، اور نہ یولد، وہ جنا گیا۔ ٹھیک ہو گیا، جزاک اللہ جی۔ جی ڈاکٹر میاں عدیل ارشد صاحب۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی آواز نہیں آ رہی، ان میوٹ آپ ہیں؟ اچھا، سسٹر غلام عائشہ کیجئے۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لم یلد، نہ اس نے کسی کو جنا، ولم یولد، اور نہ وہ جنا گیا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ ڈاکٹر صاحب آپ کیجئے، آپ ان میوٹ کریں گے فرسٹ آپ لم جی۔ نہ اس نے کسی کو جنا، علم اور یولد، وہ جنا۔ جزاک اللہ جی۔ سسٹر فائزہ جواد۔ سسٹر فائزہ ان میوٹ کیجئے، ٹائم ذرا شارٹ ہوتا ہے۔ چلیں، نہیں کر رہی تو آگے بڑھتے ہیں جی۔ لم یلد، جی اس کا میننگز کیا جی؟ جی السلام علیکم سر۔ دیکھیے اب تو آگے بڑھ گئے ہیں، چلیں پر نیکسٹ کر لیجئے گا، چلے سوری، ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ ذرا انمیوٹ ذرا جلدی کر لیجئے کہ جی ڈی بالکل ٹھیک ہے جی۔ چلیں اگلی آیت مارک آگے جی۔ وَلَمْ يَكُنْ اللَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ، وَلَمْ يَكُنْ اللَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ، پھر وہی وَلَمْ يَكُنْ، اور نہیں ہے، لہو، لہو کا ہم نے پورا ٹیبل کیا ہوا، لہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا، اس کا، اس کے لیے مثال بھی ہم لکم دینکم ولی دین سے یاد رکھ سکتے ہیں اس کا۔ کفو، کفو کیا ہوتا ہے جی؟ کفو ون۔ اچھا مجھے کوئی بتائے گا یہ کیا ہے؟ یہ اسم فعل عرب میں سے کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے، کیا ہے یہ؟ کیا ہے یہ؟ اسم اسم ہے۔ کیوں دو پیش آ رہی؟ دو زبر۔ ہاں جی، دو زبر آ رہی۔ ہمسر برابری، کفو کیا ہوتا ہے؟ ہمسر برابری، جیسے ترازو، اچھا رشتہ کرتے ہوئے تو کفو کا خیال رکھتے ان کے برابری ہو، یہ نہ کسی ایک خاندان کوئی ہیوی ہو دوسرا لوور ہو، یا بہت زیادہ فرق ہو تو اس میں بھی کہتے ہیں جس کا کفو کا خیال کرنا چاہیے، برابری کا ان میں خیال رکھنا چاہیے۔ آہد، آہد کا مطلب ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، وحد یہاں پہ کوئی، یہ جو کوئی ہے یہ کویسچن آ سکتا ہے، اس کے میننگز دونوں آ سکتے ہیں، لیکن یہ کوئی بھی نا نیگیٹو کیس میں دیکھیں، نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے کوئی، یعنی کہ کوئی نہیں ہے، وہ اکیلا ہے۔ قل هو اللہ احد میں ایک صرف اللہ کے لیے، کوئی منفی کے میننگز میں آ رہا ہے اس کا مطلب بھی سمجھو ایک ہی ہے، لیکن ایک اور کوئی جب اگر کوئز میں سوال آئے تو یاد رکھیے گا اس کے دو میننگز ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کے ہوم ورک میں آتا ہے تو اس کے میننگ دو ہیں، تو وہاں پہ اگر یہ آپ کے دو لکھے ہوں تو دونوں کو چوز کرنا نہ ہو تو کہیں نہ کہیں لکھا ہوگا اے بی سی یا بی سی یا ڈی سی، جو بھی اس طرح، تو اس کو کوشش کیجیے گا چوز کر لیجیے گا۔ جی اسباق دیکھ لیتے ہیں جی۔ دل میں اس کی عظمت ایسے چھپائے کہ کوئی بھی دور دور تک نظر ہی نہ آئے، یعنی کہ جی نہ ذات میں، نہ صفات میں، نہ حقوق میں، نہ اختیارات میں۔ کیا میرے ذہن میں کوئی اور بھی ہے جس سے میں ڈرتا ہوں، کسی اور سے امید رکھتا ہوں، کسی اور کو طاقتور سمجھتا ہوں؟ دعا، اے اللہ تو میرے لیے کافی ہو جا، یعنی میری حفاظت کر اور میری ضرورتوں کو پورا کر دے، اور اس کو محبت سے پڑھی۔ یہ مدینہ کے قریب ایک مسجد تھی، وہاں پہ ایک صحابی نماز کی ہر رکعت میں سورۃ طلاق پڑھتے، پھر کوئی اور سورت، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے سوال کیا وہ ایسا کیوں کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ مجھے اس سورت سے کیا ہے، یہ محبت ہے،
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस सूरत से तुम्हारी मोहब्बत ने तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दिया। नोट कीजिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत से मोहब्बत का जिक्र किया है, ना कि बार बार पढ़ने का। तो हमको इस सूरत से क्या मोहब्बत को पैदा करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। ये मोहब्बत किस तरह आएगी, नीचे कुछ मशवरे दिए जा रहे हैं जी। हर बंदे की किसी ना किसी चीज से, किसी ना किसी सूरत से मोहब्बत होती है और उसको ज्यादा पड़ता है। ठीक है, तो जरा चैट बॉक्स में लिखें कि आपको किस सूरत से मोहब्बत है। सारों से है यकीनन पूरे कुरान से थे, लेकिन कोई एक सूरा होती है ना जिसको, एक सिस्टर अनीस फातिमा कह रहे, सूरह मलक, सूरह यासीन, सूरह इखलास, सूरह मुल्क, सूरह कुरैश, अन इमरान, रहमान। चलें, जज़ाकल्लाह जी। ठीक है, हर एक की अपनी अपनी है, कुछ को ज्यादा शौक जज्बे से पढ़ता है, तो कोई ना कोई पढ़नी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। सूरह रहमान से सिस्टर कह रहे हैं। चलें, अगर किसी शख्स से आपकी पहली बार मिले, तारुफ शुरू हो और उसके रिश्तेदार कोई वजीर, मशहूर खिलाड़ी और बहुत बड़े अफीसर या ताजर वगैरह हो, तो ना किसी बहाने से उसका जिक्र जरूर करेगा, और वो भी खुशी और मोहब्बत कि मेरे चचा, मेरे भाई, मेरे ताया, मेरे मामू क्या है जी, फलां अफीसर हैं वगैरह। तो याद रखिए कि अल्लाह तो हमारा खालिक है, अल्लाह तो हमारा राजिक है, अल्लाह तो हमारा रब है, और सबसे बढ़कर मोहसन है। वह हमको मुसलसल मुसलसल देता चला जा रहा है, देता चला आ रहा है, और हमसे 70 माओ से ज्यादा मोहब्बत करता है। फिर क्यों ना हम उसका जिक्र बार बार करें, और वो भी इस तरह जैसे अल्लाह ने सिखाया सूरह इखलास के अंदर, वलम यकुल्लाहु कुफुवन, उसके जैसा माफ करने वाला कोई नहीं है, उसके जैसा देने वाला कोई नहीं है। अब ये कोई की जो है ना, उस जैसा हर जरूरत का मोहब्बत से ख्याल रखने वाला कोई नहीं है। अल्लाह के 99 नाम, 99 नेम है, हर सिफत में उसका जैसा कोई नहीं है। याद रखिएगा, ना था, ना है, और ना होगा। शिर्क की और दूसरी गुमराहियों की गंदगी और गुमराही पर गौर कीजिए। अल्लाह का शुक्र कीजिए कि उसने साफ, पाक और सच्ची बात हम तक पहुंचा दी कि उस कायनात का मालिक कौन है, कैसा है, और हमसे क्या चाहता है। अगर खुदा ना खास्ता मुझे पैगाम ना मिलता, तो मैं ख्यालात की गंदगी, गुमराही के ढेर में लड़ता रहता, परेशान रहता। इसीलिए तो कहते हैं कोशिश कीजिए कि तौहीद की सूरत को पढ़ते वक्त दिल शौक और मोहब्बत और अजमत से भरा रहे। इस एक अल्लाह के पैगाम को फैलाने का पैगाम प्लान बनाइए। ठीक है जी, इस शौक और जज्बे के साथ पढ़िए सूरत को। इसको क्या, जो भी सूरत से जिसका आपको मोहब्बत है, जो भी आप पढ़ना चाह रहे हो, उसको मोहब्बत के साथ पढ़िए। देखिए कितनी जबरदस्त इस सूरह के बारे में आपने देखी सारी। चलें, अब हम देखते हैं, ये लिम की स्लाइड है। तो वलम यकुन, और नहीं है कोई, लहू उसका, कुफुवन हमसर, आहद कोई। ठीक है, यकुन जो है ना, ये फेल है, इंशाल्लाह आगे जाकर पढ़ेंगे। है, था, काना का ये टेबल, तो उससे इंशाल्लाह इसको आप देखेंगे नेक्स्ट जाके। बहरहाल फिलहाल इसको आप याद रखिएगा जी। जी, अच्छा, पढ़नी है जी, कौन पढ़ेगा जी? सिस्टर महविश अफजल। वलम यकुन लाहु, और नहीं है लाहु उसका, कुफुवन हमसर, अहद कोई। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर अनीस फातिमा। वलम यकुन, और नहीं है, लहू उसका, कुफुवन हमसर, अहद कोई। चलें, वो एक सिस्टर थी जिनके नाम के साथ शायद जवाद था, वो अगर पढ़ना चाहती है तो पढ़ लें। मरियम जवाद। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
جی ولم یکن اور نہیں ہے لہو اس کے لیے کفون ہمسر احد کوئی. جزاک اللہ جی. سسٹر عائشہ پڑھنا چاہیں گی؟ چلے سسٹر ہیرا ہے، ہیرا اجاز. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولم السلام علیکم سر. یکن اور نہیں ہے لہو اس کا کفواً ہم سفر احد کوئی. چلیں غلام عائشہ پڑھیے آپ. سسٹر غلام عائشہ پڑھ لیجیے اب. ولم یکن اور نہیں ہے لہو اس کا کفواً ہم سفر احد کوئی. یہ ہم سفر کا ہے یا ہمسر؟ ہمسر. چلیں بردر طارق آپ بھی پڑھ لیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولم یکن اور نہیں ہے لہو اس کا کفواً ہمسر احد کوئی. چلیں جزاک اللہ جی. چلیں اب ذرا چیٹ باکس میں لکھنا ہے جی. میں نماز میں سورہ اخلاص پڑھتا ہوں، کیوں؟ چھوٹی صورت ہے، ظاہرہ اس لیے پڑھتے ہیں، اس سے خالص عقیدہ، یہ آسان صورت ہے، یہ تائی قرآن کو برابر ہے. کیا جواب ہو سکتا ہے؟ کوئی ڈی کہے گا؟ اچھا بی، ڈی. یہ آل والا کون؟ بردر ارشد بالکل ٹھیک ہے جی، آل ہی ہے جی، چھوٹی بھی ہے، سارا کچھ ہے. چلیں احد کے دو میننگس ابھی دیکھیں، میں نے اس پہ آپ کو بتائے تھے کون کون سے ہیں. یہ ہوم ورک میں کوئز میں کہیں نہ کہیں آئے گا. بالکل ٹھیک ہے جی. چلیں جی کفون کا ترجمہ کیجیے، کفون کا. اور عثمان ریاض ماشاءاللہ بڑی جلدی جواب دیتی ہیں. جواب یہاں کیا لکھا ہوا ہے؟ ایک سے زائد دو ہوں گے، تین ہوں گے یا چار ہوں گے؟ اور عثمان ریاض اب جواب دیجیے آپ. بالکل ٹھیک ہے، صحیح ہے جی. ولم یکن میں کتنے الفاظ ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے سسٹر. سلمان ریاض بہت جلدی جواب دیتی ہے ماشاءاللہ. سورہ اخلاص کی محبت نے ایک صحابی کو کیا کر دیا؟ جنت میں داخل کر دیا، رکعت میں پڑھنے پر ابھارا بھی. چلیں جی اب ہم بریک کیا لیتے ہیں جی، آگے بڑھتے ہیں. یہ آپ کو نا ہم سلائیڈ یہ دکھاتے ہیں، جب ہم نے کورس سٹارٹ کیا تھا یہ آپ کے ساتھ شیئر کی گئی تھی. ٹھیک ہے جی، یہ آپ کا بیج نمبر ہے 845، اس کو لازمی یاد رکھیے گا 845 کو. جب آپ کا سرٹیفکیٹ یہ آگے آپ نے ایڈمیشن لینا ہے QC2 میں، تو یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے جی. کیا ہے جی، انشاءاللہ آج ہماری 27/5 کو لیسن نمبر ہم 11 پڑھ رہے ہیں. 2 کو ہمارا کوئز ہے، ریویژن ہے اور کوئز روٹیشن، اور 3 کو ہمارا مڈ کوئز ہے. تو الحمدللہ یہاں تک ہم اپنا کمپلیٹ کر لیں گے الحمدللہ. پھر آگے ہم چلیں گے تو انشاءاللہ بہت جلدی، بہت تھوڑا رہ جائے گا. اور یہ جو سپیڈ زیادہ ہو جاتی ہے، جلدی سے بندہ گزرتا ہے، کہتے ہیں نا مشکل ہوتا ہے چڑھنا. چلیں پھر وہی نوٹس، وہی انفارمیشن دوبارہ آپ کو بتا دیتے ہیں. جن لوگوں نے بعد میں کلاس اٹینڈ کی ہے، 2 جون کو انشاءاللہ آپ کی ریویژن ہوگی جی، مڈ کوئز کی ریویژن. ٹھیک ہے، 9 بجے سے لے کے 10 بجے، 10 بجے سے لے کے کوئی 5-10 منٹ ہی لگیں گے انشاءاللہ. اس کے بارے میں اور پھر آپ کے سوالات ہوں گے، آپ کو کوئز کے بارے میں بتایا جائے گا. مڈ کوئز آپ کا ہوگا، یہ غلط لکھا گیا جی. ٹھیک ہے، اس کو ہم کہہ لیتے ہیں ٹیوزڈے 30 جون 2025، ٹائم 8 سے 10. ٹھیک ہو گیا جی. چلیں ہم آگے بڑھتے ہیں جی گرامر پورشن کی طرف. گرامر کے اندر کیا آپ نے سب کچھ پڑھا؟ یقیناً پڑھا، ویڈیو دیکھی، سب کچھ کر رہے ہیں جی. قواعد میں ہم فعل ماضی کر رہے ہیں. آج ہم انشاءاللہ فعل ماضی کو کمپلیٹ کر لیں گے. یہ 4 ٹیبل ہیں، اس کو ذرا کوئکلی لے کر چلتے ہیں جی. گرامر ہم کس سے کرتے ہیں؟ TPI سے، یعنی کہ سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. الفاظ کلمے کی کتنی؟ 3 قسمیں: اسم، فعل، حرف. اسم، فعل، حرف. کسی کا نام جیسے کتاب، مکہ وغیرہ، صفت، مسلم، مومن، مشرک، کافر، صالح وغیرہ ساری.
ال لگا ہوگا، دو پیش دو زبر ہوں گی، واؤ نون یا نون لگا، فعل جس میں کسی کے کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلتا ہے، اس میں زمانہ بھی پایا جاتا ہے. ہر دو اسموں اور فعلوں کو ملائے، دو اسموں کو بھی ملاتا ہے، دو فعلوں کو ملاتا ہے، اسم اور فعل کو بھی ملاتا ہے. اور بی ولی من فی انا وغیرہ اس میں شامل ہے. جی اسم یا حرف کے ساتھ ہم نے ان کو ملایا تھا. ٹھیک ہے، ہو یہ جو کل بات بھی ہو رہی تھی، ہو کو حرف کے ساتھ بھی ملایا، اسم کے ساتھ بھی ملایا. ہوم اسم کے ساتھ بھی، حرف کے ساتھ بھی. کا اسم کے ساتھ بھی، اس کے ساتھ بھی. ٹھیک ہے، بی اور یہ کوم کوم نا. اچھا اب میننگز وہی ہیں، یو می یو وی. یہ بات کی ہم نے اسم اور حرف کے ساتھ ہو ہوم لگے گا، جبکہ فعل ماضی یا فعل کے ساتھ ایسا نہیں گا. فعل کے اندر یہ اس کا ایکچوئل میں یہ ہے، اس کے آگے واو الف لگ گیا، تا لگ گیا، تو لگ گیا، تم نام وغیرہ، یعنی کہ یو آئی یو آر وہی آر وغیرہ اس طرح لگ گیا. ٹھیک ہے، تو اس میننگس وہی ہیں. فعلا اس نے کیا، فعل ان سب نے کیا، فالتا آپ نے کیا، فالتو میں نے کیا، فالتو آپ سب نے کیا، فالنا ہم سب نے کیا. کتاب ہو اس کی کتاب، کتاب منصب کی کتاب، کتاب کا آپ کی کتاب، کتاب میری کتاب، کتاب حکم آپ سب کی کتاب، کتاب ہونا ہماری کتاب. اور کتاب جو ہے نا وہ اس میں کیا آ جائے گا، اس میں چلا جائے گا، مؤنث میں چلا جائے گا. ٹھیک ہو گیا جی. تو اب ہم ورب جو ہیں وہ بھی تین فعل سے، تین حروف سے بنتے ہیں، جیسے فعل، فتح، نصر، ضرب وغیرہ. جی فعل کی پھر تین قسمیں. ماضی جو ہو گیا، جو کام کمپلیٹ ہو گیا، مکمل ہو گیا، وہ ماضی ہے. مضارع جو ابھی تک نہیں ہوا، ہو رہا ہے یا فیوچر میں ہوگا. فعل امر کسی کے کام کے کرنے کا حکم دینا یا گزارش کرنا، آرڈر کرنی ہے یا ریکویسٹ کرنی ہے. پہلے ماضی. پچھلا ریوائز کرتے ہیں جی، بلکہ آپ لوگوں میں سے کوئی کر دے، ویسے تو آپ کی ریویژن کافی اچھی ہوئی ہے. جی سسٹر عظمیٰ رحمان. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا، فعلت اس عورت نے کیا. جزاک اللہ. اب تبدیلی کہاں پہ ہے، یہ میں نے بتایا تھا اینڈ میں. ٹھیک ہے، اینڈ میں تبدیلی ہے. جیسے میں نے کہا تھا آپ روڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں، آپ گاڑی گزرتی ہوئی دیکھتے ہیں تو آپ کو بیک پہ نظر آتی ہے نا ماضی. یہ چلی گئی گاڑی، گزر گئی، ماضی گزر گئی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کیا ہے جی، یہاں پہ آپ کو بیک نظر آ رہی ہے، تو اس کی ساری تبدیلیاں اینڈ میں ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. سسٹر محوش سوال کریں گی، عظمیٰ جواب دیں گی، بلکہ انیس فاطمہ دے دیں جواب. هل فعل نعم فعل. هل فعلوا نعم فعلوا. هل فعلت نعم فعلت. هل فعلتم نعم فعلنا. جزاک اللہ جی. اچھا یاد رکھیے گا، یہ میں ایک لائن لگا رہا ہوں، اس سے اوپر والے فعلہ کا جواب فعلہ میں. ٹھیک ہے، چاہے وہ ہاں میں ہو چاہے ماں میں مطلب نہیں. فعل ماضی کے اندر ماں لگتا ہے نہیں کے لیے. ٹھیک ہے، تو فعلا فعلا فعلو فعلو، یعنی فعلا اس نے کیا، فعل ان سب نے کیا. جب آپ کی بات آئے گی تا کی تو جواب ہو جائے گا تو میں، تم کا جواب ہوگا نا میں. فعلتا آپ نے کیا تو کہے گا نا جی ہاں میں نے کیا، تو وہ کیا کہے گا، فالتو جی ہاں میں نے کیا. زیادہ لوگوں کہیں گے فالتم کیا آپ سب نے کیا، تو جو کہیں گے نا فالنا جی ہاں ہم سب نے کیا. تو یہ اشارے تھوڑے سے چینج ہو جاتے ہیں، بدل جاتے ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا. خیر کی بھی بات کی ہے، یہ ہم سیکھ چکے ہیں. خیرون اصل میں ہوتا ہے خیرن، آبجیکٹ کے طور پہ آتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی ہم نے کل کمپلیٹ کر لیے تھے. پچھلے سوالات کو ہم تھوڑا سا دیکھتے ہیں. من فعلا کس نے کیا. جی جعل اللہ کس نے بنایا، اللہ نے بنایا. پیش آ رہی ہے نا، تو پھر اللہ پہلے آ گیا، کیا ہوگا یہ سبجیکٹ، اللہ نے بنایا. جی خلق السماواتی، خلق بنانے والا، سماواتی زبر یا زیر کے ساتھ آئے گا تو کیا ہوگا، اللہ نے پیدا کیا آسمان کو.
چلیں آج کا سبق ہے جی، ہم نے ضربہ سمیع علیما عمیلہ پڑھنا ہے، ضربہ اس نے مارا، تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں. یاد رکھیے گا ضربہ اس نے مارا، ضرب کہتے نہیں ضرب کو چیز کو سٹک سے کسی چیز سے مارنا، یوں ضرب لگانا. ضربہ مثلا اس نے مثال بیان کی، میننگ چینج ہو جائے گا ضربہ مثلا کے ساتھ. جی اس کا ماضی کا ہم سیغہ کرتے ہیں. ضربہ اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا، ضربت اس عورت نے مارا. جی سسٹر شہانہ کیجئے. ضربا اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ نے مارا، ضربنا ہم نے مارا، ضربتا مؤنث عورت نے مارا. ٹھیک ہو گیا جی. جی سسٹر ہیرا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. زارابا اس نے مارا، زارابو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا، زارابت اس عورت نے مارا. سسٹر شمائلہ لطیف. شمائلہ لطیف انمیوٹ کریں گے تو پڑھ سکتی ہیں. ضربا اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا، ضربت اس عورت نے مارا. چلیں ٹھیک ہو گیا جی. چلیں اب مارنا اچھی بات ہے تو ماں کے ساتھ جواب دیں گے. دو سسٹر سے کرواتے ہیں. سسٹر غلام عائشہ اور سسٹر شہانہ کر لیں گے. ایک سوال کریں گے ایک جواب دیں گے. جی سسٹر غلام عائشہ اور سسٹر شہانہ انمیوٹ کریں. سسٹر شہانہ حل unmute. ضربا جی سسٹر نزت آپ انمیوٹ کر لیں، آپ جواب دے دیں. حل ضربا ما ضربا حل ضربو ما ضربو حل ضربتا ما ضربتو حل ضربتم. ما ضربنا. چلیں ٹھیک ہو گیا ہے. جی سسٹر میگوش اور سسٹر مریم ایک سوال کریں گی زیدن زیدن کے ساتھ. ٹھیک ہے اب تو پتہ چل گیا کہ زیدن کو ماننا ہے. جی سسٹر. هل ضرب زيدا؟ ما ضرب زیدن، هل ضربوا زيدا؟ ما ضربوا زیدن، هل ضربت زيدا؟ ما ضربت زیدن، هل ضربتم زيدا؟ ما ضربنا زیدن. چلیں میوٹ کر لیں جی، تو آپ کسی کی طرف بچوں کی رونے کی آواز آ رہی تھی. چلیں آج سسٹر عابدہ خاموش ہیں، پتہ نہیں کیوں نہیں ریوائز کرنا چاہ رہی. چلیں حل ضربتا جی ماں کیا جواب ہوگا چیٹ باکس میں لکھیں. روزمہ ریاض ماشاءاللہ جی ایز یوزل. چلیں جی اور ان لوگوں نے نہیں مارا. اچھا یہ کیا اے بی سی، یہ پتہ نہیں کیا غلط ہوا میں کیسے ہوا ہے. اس کو لینا چاہیے پھر اس کو لینا. چلیں اس کا جواب وما ضربوا. چلے جی آگے ایک نیا ٹیبل آ رہا ہے. سمع اس نے سنا، سمع اللہ لمن حمیدہ، یہ ہم نے پڑھتے ہیں. تو سمع اس نے سنا، سمع ان سب نے سنا، سمعتا آپ نے سنا، سمعتو میں نے سنا، سمعتم آپ سب نے سنا، سمعنا ہم سب نے سنا، سمعت اس عورت نے سنا. جی سسٹر چلیں شمیلہ لطیف اب تو انمیوٹ کر لیں آپ. سامیہ اس نے سنا، سمیع ان سب نے سنا، سمیت میں نے آپ نے سنا، سمیت سمیتو میں نے سنا، سمیتم آپ سب نے سنا، سمینا ہم سب نے سنا، سمیعت اس عورت نے سنا. جزاک اللہ جی. سمیعت ہاں جی ٹھیک ہے. جی سسٹر نرگس آپ کیجئے. سامیہ اس نے سنا، سامیو ان سب نے سنا، سامیتا آپ نے سنا، سامیتو میں نے سنا، سامی تم آپ سب نے سنا، سامینا ہم سب نے سنا.
جی سسٹر انیس فاطمہ کیجیے، بغیر ترجمے کے کر دیں۔ سمع اس نے سنا، سمعو ان سب نے سنا، سمعت آپ نے سنا، سمعت میں نے سنا، سمعتم آپ سب نے سنا، سمعنا ہم سب نے، سمعنا سمعت اس عورت نے سنا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ جی سسٹر عظما رحمان اور سسٹر نصرت یاسمین ایک سوال چھوٹے کرنے بچے کے پاک بعد رکھیں۔ هل سمع نعم سامیا، هل سمعوا نعم سامیو، هل سمعت نعم سمیت، هل سمعتم نعم سمیت، سمینا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ آگے جی القرآن، ال لگا ہوا ہے نا تو ایک پیش آئے گی، ال لگا ہوا تو ایک زبر آئے گی، تو ہم آبجیکٹ والا کریں گے القرآن، ٹھیک ہے۔ اگر القرآن آئے گا تو قرآن نے مطلب جو بھی سنا یا جو بھی کرنے نا، تو یہاں پہ آئے گا القرآن، قرآن کو سنا گیا نا۔ جی سسٹر شہانہ اور سسٹر مہوش، حل سامع القرآن، نعم سمع القرآن، حل سامع القرآن، نعم سمع القرآن، ذرا بند رکھا کریں جی، پھر وہ چیٹ باکس میں لکھیں۔ سمع اللہ، ٹھیک ہو گیا۔ چلو اب سب سمعنا کیا ترجمہ ہوگا؟ ہم نے سنا، ہم نے سنا، جی سب نے بولنا نہیں ہے جی، بولنا منع ہے۔ سسٹر عظما رحمان بولنا منع ہے، یہاں پہ بولنا منع ہے، بولنا ہے تو میوٹ رکھ کے بولنے۔ جی حل سمعت القرآن، بالکل ٹھیک ہے جی۔ جی سمعتم الاذان، چلیں ٹھیک ہے جی۔ سمعہ کی طرح جی علیمہ، علیمہ اس نے جانا، علیم ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علمتو میں نے جانا، علمتم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا، علمت اس عورت نے جانا۔ جی برادر طارق کیجئے۔ عالمہ اس نے جانا، عالمو ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علم تو میں نے جانا، علم تم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا، عالمت اس عورت نے جانا۔ جزاک اللہ جی۔ چلیں سسٹر مہوش کیجئے آپ بھی۔ علیمہ اس نے جانا، علمو ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علمتو میں نے جانا، علمتم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا، علمت اس عورت نے جانا۔ جی سسٹر شہانہ ناز کیجئے آپ بھی۔ علمہ اس نے جانا، علمو ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علمتو میں نے جانا، علمتم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا، علمتا اس عورت نے جانا۔ آخری کیا ہے یہاں والا؟ منس والا میری بہن کیا ہے؟ کہہ رہے ہیں سسٹر علیمت۔ چلیں باقی لوگ ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا جی۔ قد کا مطلب تحقیق، علیمہ اس نے جانا، بالکل ٹھیک ہے جی۔ چلیں بس ٹھیک ہے، رکیے گا جی، آگے ہم بڑھتے ہیں۔ عاملہ، وہ علیمہ تھا، یہ کیا جی عاملہ، عمل والا نا۔ عاملہ اس نے عمل کیا، عاملو ان سب نے عمل کیا، عملتا آپ نے عمل کیا، عملتو میں نے عمل کیا، عملتم آپ سب نے عمل کیا،
अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिलत उस औरत ने अमल किया। चलें, सिस्टर शाहीन आई हैं जी, माशाल्लाह जी। सिस्टर शाहीन कीजिए। अमीला उसने अमल किया, अमील उन सब ने अमल किया, अमिल था आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिल ना हम सब ने अमल किया, अमीलत उस औरत ने अमल किया। ठीक हो गया जी। सिस्टर मरियम जवाद। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उसने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिलतु मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिलत उसने अमल किया। उस औरत ने अमल किया। ठीक हो गया जी। जी महविश अफजल, आपने कर लिया? नहीं सर, ये नया टेबल है। अमिला उसने अमल किया, अमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिलतु मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिलत उस औरत ने अमल किया। ठीक हो गया जी। सिस्टर हैं जी ये हमारी कौन सी, अनीस फातिमा, कीजिए। अमिला उसने अमल किया, अमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलत आपने अमल किया, अमिलत मैं अमिल अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिलत उस औरत ने अमल किया। चलें, ये आपका जो आता है ना ऑड वन, उसके अंदर ये याद रखिएगा, ये वाला वाहिद है, ये वाले भी दोनों वाहिद है। ये वाला जमा है, ये इसका जमा है, ये इसका जमा है, ये इसका जमा है। ठीक है। अमिलता, अमिल तुम, ये आपस में है। आपने किया, आप सबने किया। अमिल तू मैंने किया, हम सब ने किया, ये इसका जमा है। अमिलत वो मुन्नस है। तो इस तरीके से अगर ओड वन में आता है तो इसको जरा गौर कीजिएगा। ठीक है जी। दो तीन लोगों ने करवा लिया है, ये कोई और करवाना चाह रहा है? ब्रदर रशीद, करवाना चाहेंगे आप? आज खामोश बैठे हुए हैं, खाना शाना तो नहीं खा रहे? चलें, ठीक है जी, हम आगे बढ़ते हैं। बस जरा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी सर, इजाजत है अगर आपकी तो मैं पढ़ देता हूँ। कर दे, कर दे। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, अमिल तो अमिल था आपने अमल किया, अमिल तो मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिल ना हम सब ने अमल किया। जजाकल्ला। चलें, मुझे थोड़ी सी एक और चीज़ याद आ गई है, मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि जब आप इसको होमवर्क इसका आएगा वो आप करेंगे ना, तो कोशिश कीजिएगा कि आपने मोबाइल को इस तरीके से पकड़ना, क्या इस तरह नहीं करना। वो आगे टेबल होंगे। और दूसरा, थोड़ा सा इसको क्या कहते हैं ना, जूम आउट कर लीजिएगा इस तरीके से, इसको यूं बड़ा कर लीजिएगा, यूं बड़ा। ठीक है। उसकी वजह ये है, ये जो जबर है ना ये वाली, ये आपको नजर नहीं आएगी। इन दोनों में डिफरेंशिएट करना, और तीसरा नीचे वाला अमीलत, इन तीनों के अंदर फर्क करना थोड़ा सा मुश्किल होगा। वो मैं मुन्नस वाला भी लिख के दिखा देता हूँ आपको। इसी तरह ही होगा वो भी। जी शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच। ये जो है ना, ये इस तरीके से होगा। अब ये देखें, इसमें इसमें तीनों में डिफरेंशिएट करना बहुत मुश्किल है, इसमें इसमें और इसमें। तो इसको आपने जूम आउट करके जबर, पेश और ये साकिन को देखना है। ठीक है। मैं नहीं चाहता कि आपके नंबर कट जाए। ठीक है। अगर आपने इसको गलत कर दिया फिर आप बाद में कहेंगे ओहो ये तो बड़ी मिस्टेक, मुझे आता था। ठीक है। बाकी ये थोड़ा सा डिफरेंट है, ये डिफरेंट है, ये वाले डिफरेंट है। ये वाले जो तीन है ना, ये वाले, ये तीनों, ये वाले 1 2 और ये 3, ये बिल्कुल एक जैसे है। जब तक आप इसको जूम आउट करेंगे, बड़ा करेंगे, तो आपको जबर नजर आएगी। ठीक हो गया जी। चले, जजाकल्ला जी। आगे बढ़ते हैं जी। वाह आमिला का मीनिंग्स बता दें। वाह का मतलब और आमिला आपको पता है। माशाल्लाह जी, नुज़मान यार। अच्छा, इसका देखिए ना, अब ये वाला इसमें और नहीं है, इसमें और नहीं है, इन दोनों को तो देखे ना। अब ये दो रह जाते हैं। अब वो काम करता है या उसने काम किया, तो ये यकीनन ये वाला है। अमिल ना का वाहिद, ये देखिए मैं अभी आपको बता चुका हूं, इस पे गौर करना है आपने। अमिल तू, अमिल ना
अमिलतु। चलें, हल अमिला, इसका जवाब आपने बताना है क्या जी। हल अमिला अमिलू, इनका जवाब अमिला का अमिला में, अमिलू का अमिलू में आएगा। ता का जवाब अमिल, ता का जवाब तू में आ जाएगा, कोई भी ता तू में आ जाएगा। चलें, जज़ाकल्लाह जी। चलें, ठीक हो गया जी। नुक्ता तालीम देखते हैं जी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान के मुअल्लम बनाकर भेजेंगे। क्या हम ये नहीं चाहते कि हम उनके स्टूडेंट बने? तो ये बेहतरीन है जी इल्म सीखने के, बेहतरीन इल्म। ठीक है जी। अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, वो कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हुए सुना, आपने फरमाया जो शख्स इल्म की तलाश में निकलता है, जैसे कि आप लोग बैठे हुए हैं, पढ़ रहे हैं किसी भी हालत में, अल्लाह उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देते हैं। देखिए कितनी खूबसूरत बात। ठीक है, जन्नत का रास्ता आसान कर देते हैं। और फरिश्ते इल्म हासिल करने वाले के क्या अपने पर बिछा देते हैं उस काम को खुशी में जो वो करता है। अल्हम्दुलिल्लाह, देखें कितनी खूबसूरत बात कि आप इल्म हासिल कर रहे हैं। और वो भी मैं समझता हूँ कि दुनिया में सबसे बेहतरीन इल्म कुरान का इल्म आप हासिल कर रहे हैं। अब देखें, फरिश्ते आपके लिए पर बिछा रहे हैं। ठीक है, अल्लाह जन्नत का रास्ता आपके लिए आसान कर रहे हैं, और क्या खुशी की बात हो। तो इस सिलसिले को मेरी रिक्वेस्ट होगी, यहाँ पर रोकना नहीं है, आगे इंशाल्लाह लेकर चलना है। 1 करेंगे हम, 2 भी करेंगे, 3 भी करेंगे। 1 आप जब कर लेंगे तो कहेंगे इतना आसान। जब 2 स्टार्ट करेंगे ओहो मुश्किल है, फिर जब आप आगे आगे चलते जाएंगे तो अल्लाह ताला आपके लिए आसानी ही आसानी करते रह जाएंगे। ठीक है, तो मत कहिए कि मुझे समझ नहीं आ रही। मेरी समझ मुश्किल मुझसे आ रही है, लेकिन कुरान आसान है। ठीक है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान पाक के अंदर खुद फरमा रहे हैं, तो इसलिए हम ये बात नहीं करेंगे। तो चौथा वाला, इस कोर्स की किताब को रोजाना कोशिश की 10 मिनट निकालें। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तुम में से बेहतरीन हो जो कुरान को सीखे और दूसरों को सिखाए। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग सीख रहे हैं। जो मेरी बहनें आपको रिवीजन करा रही हैं, वो सीख कर आपको सिखा रही हैं। बेशक वो 10-15 मिनट के लिए आती है, देखिए कितने जबरदस्त तरीके से आपको ग्रामर की तैयारी। तो आप भी इसके अंदर पोर्शन जब आप कर लें तो आप भी इसका हिस्सा बने। हमारा एक अलग से ग्रुप होता है, वहां पे फिर ये आपको सारी चीजें बता दी जाती है। इसलिए चौथा उम्र इस कोर्स को रोजाना 10 मिनट मुताला, फिर ये दुआ करना है कि अल्लाह में बेहतरीन लोगों में शामिल कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। ये कितना जी, 11वां रोज फूल आपके पास। 11वें लेसन की यहाँ पर 131, 232 में से हम कितने अल्फाज सीख गए? 131। रह कितने के? 101। इसी तरह ही हमने इंशाल्लाह 41,111 सीखना है। हम उसमें से काफी हद तक 30,797 अल्फाज सीख चुके हैं। ये देखिए हमारी बैटरी कहाँ तक पहुंच गई। और यहाँ ये देखिए कितना थोड़ा डिस्टेंस है। अब तो मुश्किल ही नहीं है, बहुत थोड़ा फासला रह गया हमारी मंजिल का। तो याद रखिएगा, यू आर द चूजन। अल्लाह ताला ने आपका इंतखाब किया हुआ है। इस इंतखाब को नजरअंदाज मत कीजिए। दुआ कीजिए, रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाह कुरान के इस क्लास में कुरान को सीखने में मदद फरमा। मैं सिर्फ आपकी दुआओं का तालिब हूँ, मेरे लिए दुआ कीजिए। मुझसे से पढ़िए, जो हाफजे में, जो हिफज में बातें हैं उसको 5 मिनट निकाले, नमाज में मुख्तलिफ सूरतें में लाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह टीचर बनिए आप भी। जो कुछ सीखा दूसरों को सिखाएं, बस बात खत्म। कोई जरूरी नहीं है लैपटॉप किसी जगह भी, आप अपनी किताब से उसको बता सकते हैं, आप उसको समझा सकते हैं कि मैंने ये सीखा है। तो इंशाल्लाह आपको ट्रेनिंग में इंशाल्लाह मैं खुद दूंगा किस तरीके से आपने जूम पर क्लास लेनी। ये फिर आपको प्लान शेयर किया जा रहा है कि जिस वक्त हमने कोर्स स्टार्ट किया था अल्हम्दुलिल्लाह ये आपके साथ शेयर किया था। फिर वही बात है जी, ये इंशाल्लाह 2 को 10 और वही वही ये कॉपी पेस्ट हुआ है ना, तो इसलिए थर्सडे की मिस्टेक है, तो मिस्टेक ही चलती आ रही है जी। अल्लाह से दुआ कर देंगे, अल्लाह से दुआ है कि हमें कुरान को पढ़ने, कुरान को समझने, कुरान पर गौर करने, कुरान को याद करने, अमल करने, खिलाने की तौफीक दे। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अच्छा, मैंने ये रिकॉर्डिंग में बात चलेगी। इसका मैंने कहा था जी तर्जमा। ठीक है, जो इसका तर्जमा करना चाह रहा है वो हैंड रेज करे। बाकी सबको मैं लोअर हैंड कर रहा हूँ। जो इसका तर्जमा करना चाह रहा है वो हैंड रेज करे। अब आपने सीख चुके हैं, आपने जो कुछ सीखा है ना उसी तरीके से इसको पढ़ना है। मैं 2 लोगों को रिकॉर्डिंग में लूंगा, 2 या 3 को, बाकी फिर इंशाल्लाह बाद में भी करते हैं। और कोई हैंड रेज करे जी। सिस्टर गुलाम आयशा कीजिए। जी
मैं सीखना चाहती हूँ तर्जमा। नहीं, इसका तर्जमा कीजिए, नीचे जो आए लिखा नहीं हुआ है, जो मैं एंड में पढ़ता हूँ दुआ, इसका तर्जमा। सर मैं थोड़ा ऐनक ले लूंगी, ब्रीक है, मेरे से पढ़ा नहीं जाएगा। चले आप इतना ऐनक लें, बाकी से किसी से करवाते हैं जी। सिस्टर नीस फातिमा कीजिए। सुबहान अल्लाह, पाक है तू ऐ अल्लाह, व बिहम्दी, और तारीफ तेरी। सुबहानक अल्लाहुम्मा, पाक है तू ऐ अल्लाह, व बिहम्दिका, और तेरे लिए तारीफ है। नशहदु, हम गवाही देते हैं, अन के ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई मबूद नहीं सिवाय तेरे। अंता, हमेशा, नस्तगफिरुका, इस्तगफार करते हैं हम, व नतूबु, और हम सब रुजू करते हैं, इलैक, तेरी तरफ। ठीक होगा जी। सिस्टर नरगिस आप भी कीजिए। सुबहान अल्लाह, पाक है, व बिहम्दिही, और तारीफ तेरे लिए कौन है। पाक है? सुबह रट्टा नहीं मेरी बहन। सुबहान अल्लाह, पाक है सुभान अल्लाह। हाँ जी, पाक है। हाँ, सुबहान अल्लाह ही, पाक है अल्लाह, व बिहम्दिही, और तारीफ उसी के लिए है। सुबहानक अल्लाहुम्मा, पाक है अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, पाक है तू ए अल्लाह, व बिहम्दिका, और तारीफ तेरे लिए है, और तारीफ तेरे लिए ही है। नशहादु, हम गवाही देते हैं, अन के ला नहीं इला, कोई मबूद, इल्ला सिवाय, अंता तू ही, नस्तगफिरुका, हम तुझसे बख्शिश मांगते हैं, व नतूबु, और तेरी ही तरफ, व नतूबु, और हम तौबा करते हैं, इलाई का, आपकी तरफ। ठीक है जी। ब्रदर अरशद कीजिए आप भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबहान अल्लाह। सिस्टर जिसका नाम लिया जा रहा है ना, ब्रदर अरशद कीजिए आप। जी जी, एक सेकंड सर, मैं करता हूँ, हाथ नीचे कर लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबहान अल्लाहि, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है। व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहि, ए अल्लाह ताला तू पाक है। व बिहम्दिही, और तमाम तारीफ तेरे लिए है। सुबहानका, सब तारीफ तेरे लिए है। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, व बिहम्दिका, और तमाम हम तेरे लिए है, तारीफ तेरे लिए है। नशहदु, हम गवाही देते हैं, नश यानी हम गवाही देते हैं, अन ला इलाहा इल्ला, कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, इबादत के लायक नहीं। अंत, और आप, नस्तगफिरुका, माफ करने वाले हैं, व नतूबु, और तौबा कबूल करने वाले हैं, इलैका, आप। चलें ठीक है, बाकी से मैं करवाता हूँ। मैं जरा इसकी आपको बता दूं। सुबहाना, इस तरीके से कोशिश करें। सुबहाना पाक है, अल्लाह अल्लाह। वा बी हमदिही, और बी का मतलब हमने पढ़ा हुआ है साथ, हमद तारीफ के, हु यही उसकी। अगर इस सुबहाना का पाक है, कौन पाक है? तू। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, पाक है तू ए अल्लाह। व बी हमदी का, वाव का मतलब और, बी का मतलब साथ, हमद का मतलब तारीफ का, तेरी। नशहदु, हम गवाही देते हैं, अन के ला नहीं, इलाह कोई माबूद, इल्ला सवाए, अंता तेरे। नस्तगफिरुका, हम आपसे क्या करते हैं? माफी चाहते हैं। वा, और नतूब, हम पलटते हैं, इलई का, तेरी की तरफ। चले जज़ाकल्लाह जी। बाकी से हम लेते हैं जी यहीं पे थोड़ी देर बाद भी। तो मैं रिकॉर्डिंग को रोक देता हूँ, फिर इंशाल्लाह आपसे करते हैं। जज़ाकल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।